السلام عليكم فريش، أمید کرتا ہوں آپ سب دوست خیر وافیت ہوں گے. آج تاریخ 11 ستمبر 2024 اور آپ کو پتہ ہے کہ کوئی ایک ڈیٹ مہینہ ہو چکا ہے کہ بلاگس نہیں آ رہے ہیں. تو بلاگ آنے کی وجہ کچھ یوں ہے کہ میرے آگے آ رہے ہیں پیپر، تو جس کی وجہ سے مجھے تیاری وغیرہ کرنی ہے اور اس کی پریپریشن میں کر رہا ہوں، تو اس وجہ سے نہیں آ رہے ہیں. ابھی بھی میں گھر پر بیٹھا ہوں، پڑھے وغیرہ کر رہا تھا، تو اور کوئٹہ کا حالات بھی بالکل خراب ہے، جس کی وجہ سے بھی لوگ نہیں آ رہے تھے. آج کل ٹرینیں بھی بند ہیں، شاید آج جو ہے چمن پیسنجر وہ پھر سے ریسٹور ہو چکی ہے، کیونکہ گزشتہ دنوں پہلے یہ کوچک ٹنل جو ہے وہ کس کی وجہ سے لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے بند ہو گئی تھی مکمل. تو مزدوروں کا بہت بہت شکریہ اور ریلوے انتظامیہ کا، جس کی وجہ سے کوچک ٹنل کو پھر سے واپسی صحیح کیا گیا اور آج پھر سے چمن پیسنجر چل چکی ہے. باقی جو جعفر ایکسپریس وغیرہ ہے وہ ابھی مشق سے چل رہی ہے، کنفرم نہیں ہے لیکن مشق سے ضرور چل رہی ہے. اور ماشاء اللہ سے ادھر جو پل گرا تھا، انگریزوں کا 100 سال پرانا پل گر گیا تھا دھماکے کی وجہ سے. آج کل کوئٹہ کے بہت برے حالات ہیں، اللہ کوئٹہ پہ رحم کرے. باقی ابھی کچھ گھنٹے پہلے بھی ایک جبل نور آپ نے دیکھا ہوگا کوئٹہ میں، تو اس طرف بھی کچھ حالات خراب ہوئے ہیں. ابھی بھی احتجاج جاری ہے یہ تبلیغی جماعت وغیرہ کا، تو اس وجہ سے بھی بلاگس نہیں آ رہے تھے. باقی میرا انشاءاللہ 22 یا 23 ستمبر کو پیپر ہے، تو اس کے بعد انشاءاللہ ہم ریگولر بلاگس بنائیں گے اور جو ڈیلی لائف میں میں کروں گا جو بھی کام ہوگا وہ انشاءاللہ آپ کو میرے چینل پہ دکھائی دے گا. باقی میرا 2 سے 3 چینل ہیں، تو آپ ان کو بھی سبسکرائب کریں، چلو ان پہ بھی ویڈیو میں ڈالوں گا. ایک ویڈیو ڈالی تھی، گیمنگ ویڈیو تھی، تو وہ تھی آپ سرچ کریں گے ایچ کے لوگر، ٹھیک ہے، تو ایچ کے گیمرس، تو اس پہ گیمنگ ویڈیوز آئیں گی. اور اس پہ جو ہے یہ جو ہمارے ریئل کنٹینٹ وغیرہ ہے، جو بھی روٹین ہوگی، جو بھی ریل فیلنگ ہوگی، تو وہ سب چیز میں آپ کو یہاں پر دکھاؤں گا. امید کروں گا آج کے ولاگ دیکھ آپ کو مزہ آیا ہوگا. اگر مزہ آیا تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لازمی لائک اور شیئر کریں. اور آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے میرے 108 سبسکرائبر کروا دیے، تو اسی طرح ہم اپنی محنت جاری رکھیں گے. آپ بھی سبسکرائب لازمی کریں اور ہمارے چینل زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شیئر کریں، تاکہ ہمارے 1000 سبسکرائبر اور 4000 واچر پورا ہو جائے. اور دوسرا چینل ہے اس کے میں نے گیمنگ ویڈیو میں سارے ڈالوں گا انشاءاللہ، آج سے شروع کروں گا، تو اس پہ 10000 مجھے سبسکرائبر چاہیے. واچ آر کا کوئی پتہ نہیں ہے، آپ جتنے واچ آر کروائیں اس کا بھی کوئی لمٹ نہیں ہے، لیکن 10000 اور سبسکرائبر ہونے چاہیے اور ہر ویڈیو پہ 1000 لائکس ہونے چاہیے. تو پھر کچھ ہم کریں گے انشاءاللہ، پارٹی وغیرہ. میں نے آپ کو 100 سبسکرائبر کا بولا تھا لیکن کوئٹہ کے حالات کی وجہ سے میں نہیں کر پایا، تو انشاءاللہ جو بھی معاملات ہوں گے وہ 1000 سبسکرائبر کے بعد ہی ہوں گے اس چینل پہ، جو ہمارا HBL ریل فین کے نام سے یا HHBlogger اینڈ گیمر کے نام سے. تو گیمر گیمنگ بھی کبھی ڈالتا ہوں، تو آپ دیکھ لیتے ہیں. باقی انشاءاللہ جب ہم گیمنگ یا ولاگ ڈالیں گے تو ہم آپ کو دکھائیں گے انشاءاللہ. باقی ایک نیو فیچر یوٹیوب اسٹوڈیو میں یا یوٹیوب پہ لانچ ہوا ہے، جو کہ کنٹینٹ کے لحاظ سے ہے کہ آپ کا کنٹینٹ ریئل ہے یا گیمنگ ویڈیو جو بھی ہے، تو اس کے بارے میں انشاءاللہ بات کریں گے، میں پوری انفارمیشن لوں گا. تو ملتے ہیں انشاءاللہ آپ کو 23 ستمبر کو، جو بھی روٹین ہوگی وہ آپ انشاءاللہ دیکھیں گے. اللہ حافظ، امید کروں گا آج کے ویڈیو دیکھ کر مزہ آئے ہوگا.